معاون خصوصی وزیراعلی سندھ جنرل سیکرٹری پیپلز پارٹی سندھ وقار مہدی نے اقلیتوں کے قومی دن کے حوالے سے کہا ہے کہ یہ دن تجدید عہد کے لیے ہے کہ مذہب، رنگ اور نسل کی تفریق سے بالا تر ہو کر تمام پاکستانی یکجان ہیں۔ وقار مہدی نے کہا ہے کہ صدر آصف زرداری نے اقلیتوں کا قومی دن منانے کا اقدام اپنے پہلے دور صدارت میں کیا تھا، یہ دن قوم کے لیے انمول تحفہ ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اقلیتوں سمیت تمام پاکستانیوں کی نمائندہ جماعت ہے۔ پیپلز پارٹی نے اقلیتوں کی اسمبلیوں سمیت تمام فیصلہ ساز اداروں میں نمائندگی کے لیے انقلابی اقدام کیے۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے کہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں پر غیر مسلم شہریوں کو منتخب کروانا پیپلز پارٹی کا طرح امتیاز ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ باعث فخر ہے کہ پیپلز پارٹی نے ملک میں پہلی بار ایک مسیحی پاکستانی کو ڈپٹی اسپیکر منتخب کروایا۔ وقار مہدی نے مزید کہا ہے کہ سندھ ہمیشہ کی طرح رواداری اور قومی اتحاد کا گہوارہ ہے جہاں اقلیتیں محفوظ ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ آئیں عہد کریں کہ ہم اپنے غیر مسلم ہم وطنوں سے کسی قسم کی ناانصافی نہیں ہونے دیں گے اور ایسا معاشرہ بنائیں گے جہاں تمام مذاہب کے لوگ بھائی چارے اور عزت و وقار سے رہ سکیں۔